जनवरी 2006 में परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत ने ऐलान किया कि 2016 तक मुल्क में 5 बड़े डैम बनाए जाएंगे। मुशर्रफ हुकूमत ने जिन 5 बड़े डैमों का ऐलान किया था उनमें भाषा डैम, मुंडा डैम, जिसका बाद में नाम तब्दील करके महमद डैम रखा गया, इसके अलावा करम तुंगी डैम, अक्कोड़ी डैम और कालाबाग डैम शामिल थे। वाज़ेह रहे कि मुशर्रफ हुकूमत ने 2001 में भाषा डैम का तखमीना लगाने का काम शुरू करवाया था। 2006 वाले ऐलान के बाद फैसला हुआ कि सबसे पहले भाषा डैम बनाया जाएगा। डैम के तफसीली नक्शे तैयार किए जाने लगे। 30 देहात इस डैम की जद में आ रहे थे और 20,000 लोगों को नकल मकानी करना पड़ रही थी, जिन्हें हुकूमत ने यकीन दिलाया था कि उनका नुकसान पूरा किया जाएगा। परवेज़ मुशर्रफ की सदारत में 18 फरवरी 2008 को मुल्क में आम इंतखाबात करवाए गए, जिसमें पीपल्स पार्टी पहले, नून लीग दूसरे, जबकि मुशर्रफ की काफ लीग तीसरे नंबर पर चली गई। मार्च 2008 को जब यूसुफ रज़ा गिलानी ने इक़्तिदार संभाला तो उस वक्त भाषा डैम के तफसीली नक्शे बन चुके थे। 25 नवंबर 2008 को यूसुफ रज़ा गिलानी ने एक्नेक से भाषा डैम के लिए मंजूरी हासिल कर ली और उसके बाद कौंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में मौजूद तमाम सूबों के वज़राए आला की मंजूरी के साथ ही भाषा डैम बनाने का रास्ता साफ हो गया। 18 अक्टूबर 2011 को यूसुफ रज़ा गिलानी ने भाषा डैम का संग बुनियाद रख दिया। इस मंसूबे की तामीर के लिए तकरीबन 1200 अरब की ज़रूरत थी। वर्ल्ड बैंक और एशियाई तरक्याती बैंक को कर्ज के लिए दरख्वास्त दी गई, जिसे मंजूर करके इन बैंकों ने रकम देने की हामी भर ली। जैसे ही मंसूबे पर काम शुरू हुआ, भारत ने इसकी मुखालफत शुरू कर दी। भाषा डैम गिलगित बल्तिस्तान में बनाया जा रहा है। भारत ने वर्ल्ड बैंक और एशियाई तरक्याती बैंक को दरख्वास्तें देना शुरू कर दी कि इस मंसूबे के लिए रकम फराहम ना की जाए, क्योंकि ये मंसूबा एक ऐसी जगह पर बनाया जा रहा है जो कश्मीर का हिस्सा है और कश्मीर एक मुतनाज़ा इलाका है। भाषा डैम को रुकवाने की भारतीय कोशिशें उस वक्त रंग ले आईं जब अगस्त 2012 में वर्ल्ड बैंक और एशियाई तरक्याती बैंक ने भाषा डैम की तामीर के लिए दी जाने वाली रकम रोक ली और पाकिस्तान से कहा कि भारत लिख कर दे दे कि उसे इस मंसूबे पर कोई एतराज़ नहीं तो हम ये रकम जारी कर देंगे। ये वो दौर था जब सुप्रीम कोर्ट ने यूसुफ रज़ा गिलानी को घर भेज दिया था और राजा परवेज़ अशरफ बतौर वज़ीर आज़म हल्फ ले चुके थे। राजा परवेज़ अशरफ की हुकूमत भाषा डैम के लिए रकम का बंदोबस्त ना कर सकी, हत्ता कि 24 मार्च 2013 को 5 साल मुकम्मल होने पर पीपल्स पार्टी के दौर इक़्तिदार का खात्मा हो गया। इलेक्शन मुहिम के दौरान मुस्लिम लीग नून ने 6 महीने में लोड शेडिंग ख़त्म करने का नारा बुलंद किया। 16 मई 2013 को इलेक्शन हुए, जिसके नतीजे में मुस्लिम लीग नून जीत गई और 5 जून 2013 को मियां नवाज शरीफ इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठ गए। इलेक्शन के नारे की लाज रखते हुए नवाज शरीफ हुकूमत ने सबसे पहले डैमों पर तवज्जो दी। कई दूसरे डैमों समेत भाषा डैम के लिए भी रकम या कर्जे के हसूल की भागदौड़ शुरू कर दी गई। तकरीबन 2 माह बाद 20 अगस्त 2013 को वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार ने दावा किया कि हुकूमत ने वर्ल्ड बैंक और एशियाई तरक्याती बैंक को रकम फराहम करने के लिए राज़ी कर लिया है और ये बैंक भारत की परवाह किए बगैर पाकिस्तान को कर्ज जल्द जारी कर देंगे। 27 अगस्त 2013 को इसहाक डार ने ऐलान किया कि भाषा डैम पर जल्द काम शुरू कर दिया जाएगा और ये मंसूबा 10 से 12 साल में मुकम्मल किया जाएगा। इसहाक डार के ऐलान के बावजूद वर्ल्ड बैंक और एशियाई तरक्याती बैंक भाषा डैम के लिए कर्ज देने पर राज़ी ना हुए, यहाँ तक कि पाकिस्तान में सी पैक का ढोल बजने लगा और पाकिस्तान ने अपनी तमाम तर उम्मीदों का मरकज़ और महवर सी पैक को बना लिया। क्योंकि सी पैक में बिजली के कई मंसूबे भी बनाना थे, लिहाजा हुकूमत ने सोचा कि हम सी पैक के खाते से भाषा डैम भी चाइना से ही बनवा लेंगे। 20 जून 2017 को खबर आई कि चाइना ने भाषा डैम में दिलचस्पी जाहिर कर दी है। बात यहाँ तक पहुँची थी कि सुप्रीम कोर्ट ने 28 जुलाई 2017 को पानामा केस में नवाज शरीफ को नाअहल कर दिया और वज़ारत उज़्मा का मनसब शाहिद हाकान अब्बासी के हाथ में आ गया।
پاکستان نے چین کی بھاشا ڈیم کے حوالے سے نیک خواہشات کا خیر مقدم کیا اور مذاکرات شروع ہو گئے۔ جب بات بہاؤ تاؤ تک پہنچی تو معلوم ہوا کہ چینی سرکار تو کچھ اور ہی چاہتی ہے، لہٰذا ہمالیہ سے اونچی اور شہد سے میٹھی دوستی بھی بھاشا ڈیم کی تعمیر میں کام نہ آ سکی۔ چین نے کہا کہ بھاشا ڈیم ہم ضرور بنائیں گے، لیکن تعمیر ہونے کے بعد یہ ڈیم ہمارا ہوگا، اور دوسری شرط یہ ہے کہ آپ کو ایک چلتا ہوا ڈیم یعنی تربیلا یا منگلا میں سے کسی ایک ڈیم کو چائنا کے ہاتھ پلج کرنا پڑے گا، تاکہ کل کلاں اگر بھارت بھاشا ڈیم والی جگہ کا پھڈا ڈال دے تو ہمارا لگا ہوا پیسہ ضائع نہ ہو۔ ظاہر ہے حکومت پاکستان کے لیے یہ شرط کسی صورت قابل قبول نہ تھی۔ اس طرح بھاشا ڈیم نومبر 2017 کو سی پیک کے کھاتے سے نکل کر ایک مرتبہ پھر حکومت کی طرف دیکھنے لگا۔ بھاشا ڈیم کی کہانی سن 2008 میں شروع ہوئی تھی۔ 9 سال گزرنے کے بعد بھی جب اس ڈیم کی بیل منڈے نہ چڑھ سکی تو بالآخر شاہد حقان عباسی کی حکومت نے فیصلہ کیا کہ بھاشا ڈیم اپنی جیب سے بنایا جائے گا۔ ماہرین سے کہا گیا کہ حساب لگا کر بتاؤ کہ ڈیم کی تعمیر پر مزید کتنا پیسہ لگے گا اور کس طرح کم سے کم پیسوں اور کم سے کم وقت میں یہ ڈیم بنایا جا سکتا ہے۔ ماہرین نے حساب کتاب لگا کر حکومت کو بتایا کہ بھاشا ڈیم کی تکمیل کے لیے مزید 1370 ارب روپے درکار ہیں۔ ظاہر ہے کہ یہ رقم بہت زیادہ تھی۔ ماہرین نے ایک اور تجویز دیتے ہوئے بھاشا ڈیم کے منصوبے کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ نمبر 1 بند باندھ کر پانی جمع کرنے کا منصوبہ، نمبر 2 بند کے اوپر بجلی کی ٹربائنیں لگانے کا منصوبہ۔ پہلے منصوبے کے لیے 625 ارب جبکہ دوسرے منصوبے کے لیے 744 ارب کا حساب لگایا گیا۔ پھر 20 مارچ 2018 کو خبر آئی کہ حکومت نے بند باندھ کر پانی جمع کرنے والے حصے کی منظوری دے دی ہے۔ کل 625 ارب روپے میں سے 472 ارب روپے وفاقی حکومت اور وابڈا مل کر ادا کریں گے، جبکہ باقی 153 ارب روپے کی رقم بیرونی قرضہ لے کر پوری کی جائے گی۔ بند باندھنے والا کام ختم کرنے کا وقت 5 سال رکھا گیا۔ اس وقت حکومت نے کہا کہ ڈیم پر بجلی کی ٹربائنیں لگانے والا کام بعد میں دیکھا جائے گا۔ شاہد حقان عباسی کی حکومت نے یہ فیصلہ اپنی حکومت ختم ہونے کے محض 2 ماہ قبل کیا۔ شاہد حقان عباسی کی حکومت کے بعد الیکشن 2018 میں پی ٹی آئی کی حکومت پاکستان میں آ چکی ہے۔ اب حکومت کی بھاگ دوڑ عمران خان کے ہاتھ میں ہے، جو یہ چاہتے ہیں کہ نیا پاکستان بنایا جائے اور اس کے ساتھ ساتھ ملک میں نئے ڈیم بھی تعمیر کیے جائیں۔ بھاشا ڈیم پر عمران خان کے سوچنے سے پہلے ہی سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس ثاقب نثار نے بھاشا ڈیم کے لیے ایک فنڈ قائم کر دیا اور خود بھی اس فنڈ میں 10 لاکھ روپے جمع کروا دیے۔ وزیر اعظم عمران خان نے بھی بیرونی ملک پاکستانیوں سے بھاشا ڈیم اور مہمت ڈیم کے لیے چندے کی اپیل کی۔ بھاشا ڈیم فنڈ اکٹھا کرنے کے لیے وزیر اعظم عمران خان اور چیف جسٹس ثاقب نثار کا مشترکہ اکاؤنٹ بھی موجود ہے، جس میں اب تک کئی کروڑ روپے جمع ہو چکے ہیں۔ بھاشا ڈیم فنڈ میں پوری دنیا میں مقیم پاکستانی بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اندرون ملک میں ڈیم فنڈ کے لیے لوگ بھرپور حصہ ڈال رہے ہیں۔ تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی کبھی پاکستان کو مشکلات کا سامنا ہوا تو پاکستانی عوام نے بڑھ چڑھ کر ان مشکلات کو دور کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کیا۔ قرض اتارو، ملک سنوارو، شوکت خانم کینسر ہاسپٹل ہو یا پھر 2005 کا زلزلہ، عوام نے ہمیشہ بھرپور حصہ لیا۔ آج پاکستان کو پانی کی شدید قلت ہے اور اس قلت کو دور کرنے کے لیے پاکستان میں ڈیم بنانے ناگزیر ہو چکے ہیں۔ آج پاکستان میں تمام سیاسی جماعتیں اس بات پر متحد ہیں کہ پاکستان میں مزید ڈیم تعمیر کیے جائیں۔ موجودہ حکومت کی بھی کوشش ہے اور عوام بھی متحد ہیں۔ جب کوئی بھی قوم متحد ہو کر کسی بھی مسئلے کو حل کرنے کے لیے کھڑی ہو جائے تو وہ قوم بہت جلد اپنے مقاصد میں کامیاب ہو جاتی ہے۔ جس طرح بھاشا ڈیم اور مہمت ڈیم کے لیے پوری پاکستانی قوم، جن میں تمام سیاسی جماعتیں،
عدلیہ، فوج، عام لوگ، بیرون ملک پاکستانی میڈیا سب کے سب ڈیم بنانے کے لیے کوشاں ہیں۔ اگر یہ جذبہ اسی طرح رہا تو بہت جلد پاکستان میں پانی کی قلت دور ہو جائے گی۔ اس وقت پاکستان کو پانی کی شدید ترین قلت کا سامنا ہے، اور ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر آئندہ چند سال تک ڈیم نہ بنائے گئے تو پاکستان میں پانی کی شدید قلت کا بہت بڑا مسئلہ پیدا ہو سکتا ہے۔ لہٰذا پاکستان کی بقا کے لیے اور پاکستانیوں کے لیے یہ ضروری ہے کہ نہ صرف بھاشا ڈیم بلکہ دیگر ڈیم بھی بنائے جائیں اور ملک کے کونے کونے میں ڈیم بنا کر پانی کو اکٹھا کیا جائے تاکہ پاکستان کو پانی کی شدید قلت سے بچایا جا سکے۔